26ਵੀं आइनी तरमीम आज पार्लियामेंट में पेश होने जा रही है, तो उसके नकात आप सबके ऑलरेडी सामने हैं। ये वही मुतफ़िक़ा मुसव्वदा है जो 26 नकाती जो पार्लियामान की खसूसी कमेटी ने क्लियर किया था और जिस पे पॉलिटिकल कंसेंसस पहले करवाया गया। सबसे पहले हुकूमती इत्तेहादी जमातों पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट, उसके साथ साथ IPP इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी, पाकिस्तान मुस्लिम लीग सालिक हुसैन साहब, इसी तरह अवामी नेशनल पार्टी एमल वली ख़ान साहब, मुस्लिम लीग ज़िया एजाजुल हक साहब, नेशनल पार्टी बुलीदी साहब और फुलैन साहब मालिक बलोच साहब की खसूसी हदायत पे, और जो हमारे दीगर, मेरे ख़्याल में अगर अता साहब मैं कोई नाम भूल रहा हूँ तो मेरी तस्दीक कर दीजिएगा। MQM का मैं नाम ले चुका हूँ। सबसे बड़ा हमारे जो हलीफ हैं बलूचिस्तान अवामी पार्टी, जनाब खालिद मक्सी साहब और जनाब मंसूर काकड़ साहब, ये सारे जो पार्लिमानी लीडरान हैं, इन्होंने आपकी नॉलेज में है कि मुख्तलिफ़ औकात में मीटिंग्स की। जो स्पीकर नेशनल असम्बली ने एक स्पेशल कमेटी बनाई थी जिसके मैंडेट में ये कॉन्स्टिट्यूशन के हवाले से इनके अमेंडमेंट्स को भी देखना था। सैयद खुर्शीद शाह साहब ने बड़े तहम्मुल से ये सारा अमल जारी। चेयरमैन पीपल्स पार्टी जनाब बिलावल भुट्टो साहब की जो अनथक मेहनत और काविशें और कोशिश है, जो उन्होंने ना सिर्फ इत्तेहादी जमातों को इंगेज किया बल्कि अक्रॉस द आयल भी उन्होंने अपनी इंगेजमेंट रखी, और जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान के सरबराह मौलाना फजलुर रहमान साहब से कांस्टेंट इंगेजमेंट रखी। जो आइनी पैकेज का ब्रेक थ्रू मैं कहूँगा, वो हमारे इत्तेहादी जमातों ने जो एक लार्जर मुसव्वदा दिया था उसको निगोशिएट किया। बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने कराची में जो उनकी मीटिंग्स हुई जमीयत उलमा इस्लाम के कायद और उनकी लीगल टीम से, और आपको याद है उसके फॉलो अप में फिर दूसरी मीटिंग हुई जाती उमरा लाहौर में, जहाँ पे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के सरबराह जनाब मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सरबराह जनाब बिलावल भुट्टो जरदारी साहब, और हमारे जो दोनों जमातों के आइनी अहदेदारान हैं, सदर मुमलिकत सदर आसफ़ अली जरदारी साहब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान अपनी अपनी टीमों के हमरा वहाँ मौजूद थे। वहाँ पे फिर मौलाना फजलुर रहमान साहब और उनकी लीगल टीम से तवील मुशावरत हुई। उसके बाद हमने प्रेस टॉक भी की थी जिसमें उन्होंने इस अंदिया दिया था कि हमारा लार्जर जो है वो इत्तफ़ाक़ राय हो गया। वापस आके फिर हमने अपने इत्तेहादी जमातों को कॉन्फिडेंस में लिया इस मुसव्वदे पे, और आज काबीना ने जिस मुसव्वदे की मंजूरी दी है ये वही मुतफ़िक़ा मुसव्वदा है। अलबत्ता जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान ने जो 5 तरमीम हैं सजेस्ट की हैं, जो कि आइन में इस्लामिक प्रोविजंस के हवाले से उनमें कुछ क्लैरिटी लाने के लिए शरीयत कोर्ट के वो जजेस जो कि सुप्रीम कोर्ट में जज अपॉइंट होने के अहल हों, उनके बारे में एक क्लॉज, आइन खामोश था, वो क्लॉज डाली गई है। इस्लामी नज़रियाती काउंसिल की जो रिपोर्ट्स आती हैं लेजिस्लेशन के हवाले से, उसकी टाइम लाइन 2 साल थी, उसको 1 साल किया गया। जो शरीयत कोर्ट की जजमेंट है रिबा के बारे में, वो ट्रांसलेट नहीं थी हो रही प्रिंसिपल ऑफ पॉलिसीज़ में, उसको वहाँ पे ट्रांसलेट किया गया। जो शरीयत कोर्ट की अपील सुप्रीम कोर्ट में जाती है उसके मैनर में कुछ इबहाम था, उसको दूर किया गया। तो वो अमेंडमेंट्स आज उन्होंने हमें इन्फॉर्म किया है, जो उनके लीगल टीम के सरबराह हैं सैनेटर कामरान मुर्तज़ा साहब ने, वही तरामीम इस ड्राफ्ट का हिस्सा थी जो कमेटी ने पास किया। तो वो तरामीम इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये काबीना का और इत्तेहादी जमातों का फ़ैसला है कि वो तरामीम अगर JUIF आज जमा करा के फ्लोर ऑफ हाउस पे लाएगी तो हम उस पर वोट करेंगे। बाकी चीज़ें वही हैं जिसमें आइनी बेंचेस हैं सुप्रीम कोर्ट की सतह पे,
اور صوبوں میں بھی آئینی بینچز کا میکنزم پرووائڈ کر دیا گیا ہے ریلیونٹ پروویژن دے کے. اس کو مشروط کیا گیا ہے کیونکہ اس کے لیے آپ کو لاجسٹیکل تیاری کی بھی ضرورت ہے اور اس کے لیے ضرورت بھی دیکھنی ہے کہ آیا وہاں پہ لٹیگیشن یا اس کیٹیگری کے وہ جو اوریجنل جورسڈکشن کی حد تک وہ محدود ہوگی, ایکسرسائز آف اوریجنل جورسڈکشن جس میں 199 کی 2 شقیں ہیں, وہ اگر قائم ہوتی ہیں تو اس کو قائم کرنے سے پہلے اس صوبے کی صوبائی اسمبلی جو ہے وہ ٹوٹل ممبرشپ کی 51% کے ساتھ ریزولوشن پاس کرے تو وہ نافذ العمل ہو جائیں گی. یہ تجویز جو ہے پاکستان پیپلز پارٹی کی طرف سے خاص طور پہ آئی اور پھر ہم نے اس پہ کنسنسس ڈیولپ کیا اور اس کو انہوں نے کہا کہ اس صوبے کے منتخب اسمبلی کو آپ یہ چوائس دیں گے کہ اگر وہ اس ہائی کورٹ میں, اس صوبے کی ہائی کورٹ میں کانسٹیٹیوشنل بینچز کا قیام چاہتے ہیں. کانسٹیٹیوشنل بینچز کی جو تشکیل ہے یعنی کہ ججز کی جو نامینیشن ہے اس کا اختیار چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں جو جوڈیشل کمیشن بنایا گیا ہے اس کے پاس ہوگا. یہ ایک جوڈیشل فنکشن ہے کیونکہ ججز کی اپوائنٹمنٹ اور ان کی کنفرمیشن جو ہے وہ آئین کے تابع 18ویں ترمیم کے بعد جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کرتا ہے. پہلے صدر مملکت کرتے تھے وزیر اعظم اور چیف جسٹس کی ایڈوائس پہ, لیکن ہم نے 18ویں ترمیم میں سے ایک لارجر کنسنسس ڈیولپ کرنے کے لیے تو جوڈیشل کمیشن کی جو نئی حیت اور شکل ہے اس مسودے کے مطابق اس میں چیف جسٹس پاکستان اور 4 سینئر موسٹ ججز سپریم کورٹ کے ہیں, 4 پارلیمنٹیرینز 2 سینٹ سے اور 2 قومی اسمبلی سے, ایک اپوزیشن اور ٹریری سے, یہ اس کا حصہ ہوں گے. وزیر قانون اور اٹارنی جنرل فار پاکستان پہلے بھی اس کا حصہ تھے, اب بھی رہے. مارجنلائز کمیونٹیز کو اور جن کے لیے 184 اور 199 اور ایکسرسائز ہوتی ہیں اور جن کے حوالے سے انفورسمنٹ آف فنڈامنٹل رائٹس کے زیادہ ایشوز ہمیں آتے ہیں ہمیشہ, اقلیتیں یعنی کہ غیر مسلم جو ہماری برادری ہے پاکستان میں اور خواتین, یہ اسپیکر قومی اسمبلی نامینیٹ کریں گے غیر مسلم یا خاتون میں سے, پارلیمنٹ سے باہر سے ایک ایسی شخصیت کو جو کوالیفائی کرتے ہوں کہ وہ منتخب ہو سکے ایز اے ٹیکنوکریٹ سینٹ کے لیے. اس کی وجہ یہ تھی کہ ہمارا خیال تھا کہ ان کی انپٹ بہتر ہوگی, اس کے لیے ریلیونٹ فیلڈ میں 20 سال کا تجربہ ہے, وہ اچھی شہرت کے حامل ہوں اور ان کی پبلیکیشنز اور بہت ساری چیزیں ہیں. تو اس طرح سے سول سوسائٹی کو بھی اس کا حصہ بنایا گیا ہے. یہ اور پاکستان بار کونسل کے نمائندے پہلے کی طرح رہیں گے. صوبائی جو ہے جوڈیشل کمیشن اس کی شکل وہی رہے گی, وہ مرج ہو جاتا ہے. اگر فون سائلنٹ پہ کر لیں میں آپ کا بہت شکر ادا کروں گا. وہ جو ہے وہ اس صوبے کے جب تعیناتیاں ہوں گی یا اس صوبے سے ججز کی جو پرفارمنس ایویلویشن ہے وہ ہوگی, تو اس کے لیے اس صوبے کا جو کمیشن کا حصہ ہے ہمیشہ سے وہ بیٹھتے ہیں, اس صوبے کے چیف جسٹس, وہاں کے سینئر پیونی جج, وہاں کی بار کونسل کا نمائندہ اور اس صوبائی حکومت کے جو وزیر قانون ہے وہ اس کا حصہ بدستور رہیں گے. ایک نئی چیز جو شامل کی گئی ہے وہ پرفارمنس ایویلویشن ہے کہ عوام کو یہ بہت زیادہ شکایت ہے کہ ان کے 8-8 10-10 سال مقدمے پڑے رہتے ہیں, سنوائی نہیں ہوتی اور تاریخیں ڈلتی ہیں, تاریخ پہ تاریخ. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان کو یہ اختیار ہوگا کہ وہ رولز بنا کے ایک سٹینڈرڈ فارمیٹ دیں پورے ملک میں. میں آپ سے پھر استدعا کروں گا جو بھائی بھی ہیں, بڑی سنجیدہ گفتگو کر رہا ہوں, اگر اس فون کو یا باہر لے جائیں یا پلیز سائلنٹ پہ کر دیں. سارے دوست کر رہے ہیں, مہربانی کریں. سر میں معذرت چاہتا ہوں. میں نے صرف ایک چھوٹی سی استدعا کی ہے کہ فون سائلنٹ کر لیں بس. جوڈیشل کمیشن آف پاکستان چیف جسٹس پاکستان کی سربراہی میں اور صوبائی ہائی کورٹس کے چیف جسٹسز کے ساتھ ان کی مشاورت سے پرفارمنس ایویلویشن جو ہے ہائی کورٹ کے ججز کی ٹائم ٹو ٹائم وہ انٹروڈیوس کروایا گیا ہے کہ ایسے معزز جج صاحبان جو اپنے حلف کے مطابق بہت اچھا کام کرتے ہیں انہیں تو ترقی کی منازل بھی طے کرنی چاہیے اور ہمیں انہیں اپریشیٹ بھی کرنا چاہیے. لیکن انفارچونیٹلی یہ دکھ کے ساتھ بات کہی جاتی ہے
کہ ماضی میں یہ بہت زیادہ شکایت آئی ہے کہ کنفرمیشن کے بعد جو ان کے کام کی استعداد ہے یا کام کرنے کی لگن ہے اس میں کمی آ جاتی ہے. تو جب آپ ٹیکس پیئر کی دی ہوئی رقم سے یہ نظام چلا رہے ہیں اور آپ کو تمام سہولیات ہیں, اچھی مراعات دی جاتی ہیں سپیریئر جوڈیشری کو تاکہ اپنے کام پہ توجہ دیں, اور ان کو گھر دینا, ان کی سیکیورٹی کا انتظام رکھنا, ان کو مناسب تنخواہ, ان کے یوٹیلیٹی کے اخراجات, یہ سارا کچھ جو ہے وہ صدارتی آرڈر میں شامل ہیں. ایسے جج صاحبان جن کے بارے میں کمیشن یہ رپورٹ کرے کہ ان کی جو پروفیشنل استطاعت ہے, کمپیٹنس ہے, وہ اپ ٹو مارک نہیں ہے ان ایفیشنسی کے پوائنٹ آف ویو سے, وہ کیسز وہ پھر کمیشن ریکمینڈ کرے گا سپریم جوڈیشل کونسل میں, اور سپریم جوڈیشل کونسل میں وہی اس کی پرانی شکل رہے گی. چیف جسٹس, ان کے ساتھ سپریم کورٹ کے ججز اور 2 سینئر موسٹ چیف جسٹسز ہوں گے. وہ 6 مہینے کا وہاں پہ ٹائم دیا گیا ہے. یہ بھی ایک شکوہ رہا ہے سپریم جوڈیشل کونسل سے کہ وہاں سال ہا سال ریفرنسز کا فیصلہ نہیں ہوتا. 2-4 کلازز آپ نے دیکھی ہوں گی, کچھ 18ویں ترمیم میں کام کرتے ہوئے کچھ چیزیں, اور صوبائی سطح پہ آئین اجازت دیتا ہے کہ آپ 5 ایڈوائزرز جو ٹیکنیکل سائڈ سے ہوں وہ اپوائنٹ کر سکتے ہیں کابینہ کی اسسٹنس کے لیے اور وزیر اعظم کی اسسٹنس کے لیے. قومی اسمبلی اور سینٹ میں وفاقی ایڈوائزرز کو رائٹ آف آڈینس ہے کہ وہ جائیں اور اپنے محکموں کے سوالوں کا جواب دیں, اپنی پرفارمنس کے بارے میں بتائیں. صوبوں کے بارے میں یہ پروویژن خاموش رہ گئی تھی, وہ رول دے رہے ہیں کہ اب صوبائی ایڈوائزر جو آئین کے تحت اپوائنٹ ہوتے ہیں انہیں رائٹ آف آڈینس ہوگا صوبائی اسمبلی میں. آرٹیکل 48 ایڈوائس کے بارے میں اس کی وہ لینگویج سیم ہی رہی ہے, وہ پابند ہوتے ہیں صدر ایڈوائس کے اور اسے کسی عدالت میں چیلنج نہیں کیا جاتا. لیکن مصطفیٰ امپیکٹ سے پہلے وزراء اور وزرائے مملکت بھی ایڈوائس بھیجتے تھے ڈائریکٹلی. اب وہ نظام چینج ہو گیا, اب کلیکٹیو وزڈم پریویل کرتی ہے, سارا کام کابینہ کے ذریعے ہوتا ہے, اس میں ترمیم ہوگی. چیف جسٹس آف پاکستان کی اپوائنٹمنٹ آپ بار بار پوچھ رہے تھے, ابھی وہ اس پیکیج کا حصہ ہے. ماضی قریب میں جوڈیشل کمیشن آف پاکستان نے پورے ملک کے کمیشن, جس میں 5 صوبائی ہائی کورٹ یعنی بشمول اسلام آباد اور سپریم کورٹ آف پاکستان جو وفاق کا کمیشن ہے, وہ بہت بڑی اس کی تعداد ہے. یوں سمجھ لینا جی کہ 9 رکنی کمیشن یہاں پہ ہے اور 20 اور 4 20 لوگ جو ہیں وہ صوبوں اور اسلام آباد سے آتے ہیں. تو یہ 29 رکنی جو کمیشن اکٹھا میٹ کرتا رہے, جہاں پہ میں نے بھی کہا تھا کہ پارلیمنٹ اس بات کے بارے میں سوچ رہی ہے کہ ججز کی اپوائنٹمنٹ, ان کی ایویلویشن کے حوالے سے پارلیمان کے رول کو ریوزٹ کیا جائے. جس کے بعد پھر یہ اخبارات کی بھی زینت بنا اور پھر کچھ کیسز فکس ہو گئے تھے, اس میں فیصلے بھی آئے. تو اس کمیشن نے اپنی رول میکنگ کے لیے تجاویز مرتب کی, اور انہی تجاویز کو سامنے رکھتے ہوئے لاہور میں بھی اپوائنٹمنٹ ہوئی اور سپریم کورٹ میں اپوائنٹمنٹس ہوئیں. جو سینیورٹی کا پرنسپل تھا, ساروں نے اسے بیٹھ کے ریوزٹ کیا اور انہوں نے کہا کہ یہ اس کو آپ فٹنس کے ساتھ بھی ملا کے دیکھیں. اور فرسٹ 3 کے پینل میں سے سپریم کورٹ ایلیویشن ہو یا چیف جسٹس ہائی کورٹس ہو, وہ جو پہلے 3 سینئر موسٹ ججز ہوں گے ان کے ناموں پہ غور کیا جائے. اور اسی وجہ سے آپ نے دیکھا کہ جو پنجاب سے سپریم کورٹ آف پاکستان میں اپوائنٹمنٹ ہوئی جسٹس شاہد بلال حسن صاحب کی, اور جو چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کی ان کے بعد اپوائنٹمنٹ ہوئی جسٹس عالیہ نیلم صاحبہ کی, جو پہلی خاتون چیف جسٹس ہے, وہ نمبر 3 سے لیا گیا. تو وہی جو اصول ہے سپریم کورٹ آف پاکستان کے لیے اس میں بل میں سجیسٹ کیا گیا ہے, لیکن یہ اختیار وزیر اعظم استعمال نہیں کریں گے. انہوں نے اپنا یہ اختیار تفویض کیا ہے پارلیمان کو. تو جس طرح باقی سلیکشن کے لیے پارلیمان میں لارجر کمیٹیز ہیں, اس کو اپوزیشن اور حکومت کا توازن دینے کے لیے 12 رکنی کمیٹی قائم کی گئی ہے. 8 MNAs اور 4 سینیٹرز کی یہ کمیٹی ہوگی, اور یہ حکومت اور اپوزیشن میں پروپورشنل ریپرزنٹیشن پہ جائے گی. اور یہ کمیٹی 2/3 اکثریت کے ساتھ وزیر اعظم کو نام فائنل کر کے بھیجے گی, جس کا تقرر کیا جائے گا چیف جسٹس آف پاکستان کے لیے. میرے خیال میں ہم نے اس پہ بہت محنت کی ہے, بار لیڈرشپ سے بھی بات ہوئی,
सिविल सोसाइटी में भी जहाँ पे कुछ लोग इंटरेस्ट रखते हैं उनसे भी पूछा गया। हम तमाम जमातों से बहुत ज़्यादा इस पे मुशावरत हुई और हमारा ये ख्याल है कि इससे अपॉइंटमेंट के प्रोसेस में और ज़्यादा शफाफियत आएगी। चीफ़ जस्टिस पाकिस्तान का टेन्योर जो है वो 3 साल मुकर्रर किया गया है। माजी में हमने बड़े तल्ख तजुर्बात देखे, जो लंबे टेन्योर थे उनमें क्या हुआ। हम ये भी देखते रहे हैं कि किस तरह से सुओ मोटो और 184 का इस्तेमाल हुआ। आज की सुप्रीम कोर्ट में जो फोर्सीबल फ्यूचर है उसमें सैयद मंसूर अली शाह साहब का 3 साल से कुछ दिन ज़्यादा हैं। अदरवाइज़ कोई ऐसा मेजर इफ़ेक्ट नहीं आ रहा, लेकिन लॉज बनते हैं हमेशा पॉस्टेरिटी के लिए। तो इस चीज़ को सामने रखते हुए उस टेन्योर को 3 साल पे या रिटायरमेंट एज वट एवर कम्स फर्स्ट उसके साथ मशरूत किया गया है कि आप अगर 65 साल उम्र पूरी कर जाते हैं तो 1.5 साल बाद भी 1.25 साल बाद भी रिटायर ही होंगे। लेकिन अगर आप 65 साल से पहले 3 साल आपके मुकम्मल हो जाते हैं तो रिमेनिंग टेन्योर के लिए फिर आप उसको रिटायरमेंट तसव्वुर होगी। तो ये कॉपीज़ आप सारों के पास हैं। मैंने एक्सप्लेन इसलिए किया, कोशिश की है आसान ज़ुबान में कि आपके तवज्जुह से पूरी कौम की नज़रें हैं पार्लिमान की तरफ। हमने इसीलिए पिछले कम से कम 6 हफ़्तों में बहुत बारीक बीनी के साथ इस काम के तवज्जो के साथ किया है। और आज काबीना में भी वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने ख़ास तौर पे अपनी इत्तेहादी जमातों का शुक्रिया अदा करते हुए सराहा है चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी साहब को कि जिस कदर उन्होंने इसमें मेहनत की है इसको कंसेंसस डॉक्यूमेंट बनाने के लिए। मौलाना फजलुर रहमान साहब का शुक्रिया अदा किया जिन्होंने कहा कि मुझे इस बिल से इत्तफ़ाक़ है और हम आज तवक्को रखते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज़ कि वो आके इस बिल को सपोर्ट करेंगे और उनकी जो प्रोविजंस आएंगी हुकूमती इत्तेहाद उन्हें सपोर्ट करेगा इंशाअल्लाह अज़ीज़। और अच्छी खबर है कौम के लिए, एक बड़ा बैलेंस्ड वक्त की ज़रूरत है। इसके साथ साथ मैं कहता चलूँ कि हमने पिछले 6 माह में बहुत मेहनत के साथ और बड़ी लार्जर मुशावरत के साथ फ़ौजदारी कवानीन में बहुत मेजर तब्दीलियाँ जो हैं वो सजेस्ट की हैं इसी सेशन के दौरान, जो कि अगले 2 हफ़्ते जारी रहने का इम्कान है कौमी असम्बली और सेनेट का। वो तरामीम का पैकेज जो तकरीबन 100 के करीब तरामीम होंगी, जिनमें ट्रायल्स में जो डिलेज़ हैं उन्हें ख़त्म करने की, जो FIRs के मामलात हैं उन्हें बेहतर करने की, जो ज़मानतों के हैं, डिस्चार्ज कियाँ हैं, एक्सपर्ट्स की रिपोर्ट्स हैं, जो जहाँ पे चीज़ें 150 साल से रुकी पड़ी थी उनको बेहतर करने के लिए, ताकि जो जेलें हमारी अंडर ट्रायल प्रिजनर से भरी पड़ी हैं, जो मुद्दइयों को इंसाफ नहीं मिलता, उसको बेहतर बनाने के लिए हमने कोशिश की है। वो मुसव्वदा इंशाल्लाह आने वाले दिनों में आपसे शेयर करेंगे। मुख्तसर मैं दो बातें मैं सिर्फ मुख्तसर करना चाहूँगा। आज पार्लियामान की बालादस्ती के लिए देखिए, हमारा जो 1973 का आइन है वो एक पार्लियामेंट्री डेमोक्रेसी उसको इन्विजिट करता है और उसमें पार्लियामान की बालादस्ती के हवाले से आइन बिल्कुल वाज़ेह है। तो मैं समझता हूँ कि आज एक तारीखी दिन है पाकिस्तानी अवाम के लिए, पाकिस्तान की स्टेट के लिए, कि जो पार्लियामेंट्री सॉवरेंटी आइन के अंदर इन्विजिट की गई थी उसकी तरफ ये बहुत बड़ा कदम है। और ना सिर्फ इंसाफ की जो फराहमी और इंसाफ का सस्ता और इंसाफ का फौरी जो एक फराहमी है अवाम के लिए, उसको आसान बनाने के लिए जो चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के अंदर ओरिजिनली इसको इन्विजिट किया गया था, जब मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो साहिबा शहीद और नवाज शरीफ साहब के दरमियान वो साइन हुआ, तो मैं समझता हूँ आज वज़ीर आज़म ने, शहबाज शरीफ साहब ने जब काबीना में बात की और पाकिस्तानी कौम के लिए एक, ये मैं समझता हूँ संगे मील की हैसियत रखता है, काबीना ने इसको मंजूर किया और उन्होंने आज वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ साहब की काविशों को सराहा कि पिछले 2.5-3 माह के दौरान जो इस पे एफर्ट हुई, और देखिए कोई काम उजलत में नहीं हुआ, कोई काम जल्दबाजी में नहीं हुआ, एक एक शिक के ऊपर, आपको याद है पिछली दफ़ा भी जब इजलास बुलाया गया था सैर हासिल गुफ्तगू हुई। और देखिए जमहूरी प्रोसेस इसी का नाम है, जमहूरी सोच इसी का नाम है कि आप तमाम जो पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं उनसे मशावरत भी करते हैं, हर शिक के ऊपर गुफ्तगू भी करते हैं, किसी सियासी जमात को इस प्रोसेस से बाहर नहीं रखा गया। और मेरा ख्याल है इतनी तवील मुशावरत, आईनी तरमीम का ये तकाजा था कि इसके ऊपर इतनी तवील और इतनी सूदमंद जो मुशावरत है वो की जाए, और वो आपने देखा कि आना जाना लगा रहा। और ये सियासी जो माशरे होते हैं उसमें ये जमहूरियत का हुस्न होता है, कोई आ रहा है कोई जा रहा है, मुलाकातें हो रही हैं और तमाम पॉलिटिकल पार्टीज के दरमियान मुलाकातें हो रही हैं। तो मैं समझता हूँ कि काबीना ने जो आज अभी इसकी मंजूरी दी है उसमें जिस तरह आज़म साहब ने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने तमाम इत्तेहादी जमातों का शुक्रिया भी अदा किया,
کابینہ کے ممبران کی کاوشوں کو سراہا اور بلاول بھٹو زرداری صاحب کا خصوصی طور پہ کہ انہوں نے جس طریقے سے اس میں اپنا کردار ادا کیا ہے، میں سمجھتا ہوں کہ ان کو وزیر داخلہ رانا ثناء اللہ صاحب کا، اس کے ساتھ ساتھ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار صاحب اس پورے پروسیس میں انہوں نے بڑی کاوش کی، نوید قمر صاحب، شہری رحمان صاحبہ، جو دیگر سیاسی زعما ہیں، انہوں نے، آصف علی زرداری صاحب کا. تو میں سمجھتا ہوں کہ یہ آج پارلیمان کی تاریخ کا بھی ایک بہت اہم دن ہے، اور جو ہم نے وعدے کیے تھے نہ صرف اپنے منشور میں بلکہ چارٹر آف ڈیموکریسی اس کو مزید شفاف بنانے کے لیے، اور جو اس کے اندر کمیٹی کے اندر سول سوسائٹی سے ایک خاتون یا مائنورٹی ممبر کی جو انکلوژن ہے وہ بڑا سنگ میل ہے، کیونکہ خواتین کی جو اسپیشلی لائرز تھیں ان کی طرف سے بھی یہ بات آ رہی تھی. تو نہ صرف ویمن ان لاء کے حوالے سے بلکہ جو سول سوسائٹی کے تحفظات تھے اس کو بھی اس میں دور کیا گیا ہے. کلائمیٹ چینج کے حوالے سے جو بہت بڑا چیلنج ہے ہمارے لیے، تو یہ پاکستانی عوام کا حق ہے کہ ہم صرف 1% سے بھی کم کاربن ایمیشنز میں کنٹریبیوٹ کرتے ہیں، بٹ جب کلائمیٹ چینج سے ہم افیکٹ ہوتے ہیں تو بہت بری طرح اس کا ایفیکٹ پاکستان کے اندر آتا ہے. تو کلائمیٹ چینج کے حوالے سے بھی صوبوں کے ساتھ کوارڈینیشن بہتر بنانے کے لیے اور کلائمیٹ چینج کے چیلنج کو اچھے طریقے سے اس کو ڈیل کرنے کے لیے بھی اس کے اندر جو ہے وہ شک رکھی گئی ہے. تو میں اعظم صاحب اس پہ مزید صرف کلائمیٹ چینج والی بات، آخری بات جو بہت سنجیدہ بات ہے، جیسے عطا اللہ طارڑ صاحب نے کہا، آپ کے سوالات کیونکہ دوسرے زیادہ ہوں گے. آرٹیکل 9 رائٹ ٹو لائف ہے، اور رائٹ ٹو لائف کو ہماری کورٹس نے انٹرپریٹ کیا ہے، اور اس کے لیے انہوں نے بہت ساری اس کی جہتیں نکالی ہیں. یہ پہلی مرتبہ ورلڈ اوور یہ ایکنالجمنٹ ہے، اور یو این نے اپنے قراردادیں پاس کی ہیں کہ کلین انوائرمنٹ جو ہے وہ بنیادی حق ہونا چاہیے ہر شخص کا. ہمارے پاس آج وقت ہے، ہم آخری نسل ہیں جو پلانٹ کو تباہی سے بچا سکتے ہیں. اگر ہم نے کچھ نہ کیا تو اس تباہی کو کوئی نہیں روک سکتا، اور یہ قدرت کا نظام ہے اور یہ اٹل فیصلہ ہے. تو پاکستان شاید ان لیڈنگ کنٹریز میں آ رہا ہے جو اپنے آئین میں بنیادی حقوق میں شامل کر رہا ہے ان افیکٹس کو. ایوری پرسن شیل بی انٹائٹلڈ ٹو اے کلین، ہیلدی اینڈ سسٹینیبل انوائرمنٹ. ہم نے یہ ریاست کی ذمہ داری اکنالج کی ہے، مرکزی اور صوبائی حکومتیں، کہ وہ اپنی پرائورٹی ترجیحات میں، چاہے وہ اسموک کے خلاف ہے جنگ، چاہے وہ ٹورنشل رینز بارشوں کے سندھ اور بلوچستان کے حوالے سے ہے، چاہے وہ جو ہمیں شمال میں چیلنجز ہے سیلابوں کے اور گلیشیئرز کے پگھلنے سے اس کے حوالے سے ہے، چاہے کچرے کے حوالے سے ہے، صفائی ستھرائی کے حوالے سے ہے. اس کی بہت بڑی اکنالجمنٹ ہے، اور میں یہ توقع رکھتا ہوں کہ اس طرح کی جو شکیں ہیں آج ترمیمی بل میں، اس پہ میرے خیال میں نہ اپوزیشن کو، کسی کو بھی اعتراض نہیں ہونا چاہیے. یہ پاکستان کے لیے، پاکستان کے عوام ملک صاحب ایک سیکنڈ راشد بھائی اویس کے بعد یہ بتائیں کہ ایک بہت سے سوالات جو ہیں وہ اٹھ رہے ہیں. ایک جو چیز واضح کر دیں کہ فوجی دھاتوں سے متعلق جو ہے اس سے بتا دیے کہ کچھ امینڈمنٹ ہو رہی ہیں، اور کیا تمام اس کو جو سول کیسز ہیں اس طرف منتقل ہوں گے. اور سیکنڈلی یہ بتائیں کہ سینٹ میں آپ پیش کریں گے اور قومی اسمبلی میں کون پیش کرے گا، اس کا بھی فیصلہ ہوگا. دیکھیں، جو طے کیا چیئرمین بلاول بھٹو صاحب نے وہ یہ تھا کہ جو متفقہ ڈرافٹ ہے وہ پیش کیا جائے گا، اور آج انہوں نے یہ اجازت دی کہ جو اس میں جمعیت علماء اسلام کی طرف سے جو تجاویز ہیں منوان اسی صورت میں وہ پیش کریں گے، اور جو طے شدہ ڈرافٹ ہے اس کی ریمیننگ جو ہے ڈرافٹ سینٹ میں وہ حکومت پیش کرے گی. قومی اسمبلی میں یہ بلاول بھٹو زرداری صاحب جب یہ بل پاس ہوتا ہے تو وہ اس کو تھرو کروائیں گے انشاءاللہ العزیز، اور یہ آپ کو نظر آئے گا کہ ساری جماعتوں کا کنسنسس یہاں پہ نظر آئے گا. راشد بھائی راشد بھائی اس کے بعد میں ادھر آتا ہوں سنانا صاحب، پھر آپ کے پاس آتا ہوں کاکر صاحب. ٹھیک ہے جی. نہیں ایسے آپ دیکھیں یہ بڑا افینسو آپ نے سوال کیا ہے. یہ میرے خیال میں پروفیشنلی بھی بڑا بہت ہی میں کہتا ہوں لائن سے آگے جانے والی ہے. 12 رکنی کمیٹی جس میں اپوزیشن بھی ہے، حکومت بھی ہے، 2/3 کے ساتھ نئے چیف جسٹس کا فرسٹ سینئر موسٹ جو 3 ججز ہیں ان میں سے کرے گا. میرے خیال میں اس سے زیادہ نیک نیتی، اس سے زیادہ شفافیت، اس سے زیادہ کلیئرٹی نہیں ہے. اگر یہ سارے مل کے کر دیتے ہیں فیصلہ تو میرے خیال میں اس پہ اعتراض نہیں ہونا چاہیے. اور آپ کا بینچ کا جو تشکیل میں نے ایکسپلین کیا ہے وہ حکومتیں نہیں کریں گی،
वो चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही में जो जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान है उसकी नॉमिनेशन सुप्रीम कोर्ट के लिए और हाई कोर्ट्स के लिए, अगर हाई कोर्ट्स में किसी स्टेज पे बनते हैं वो ही करेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। वही वफाकी का बीना अभी मैं अर्ज कर देता हूँ। फाइज ईसा नहीं सर, उसकी भी उम्र क्योंकि 65 साल है, आईनी बेंच सुप्रीम कोर्ट के अंदर से बनेगा जो एग्जिस्टिंग जजेस हैं, और उसकी रिटायरिंग एज भी 65 साल है। मैं 5 दफ़ा ये ऑन रिकॉर्ड कह चुका हूँ और ये बात मैं हल्फन कह रहा हूँ कि मुझे चीफ जस्टिस पाकिस्तान ने पिछले 6 माह में 3 मुख्तलिफ मीटिंग्स में बारहा कहा कि अगर आप कोई ऐसी तरमीम लाना चाहते हैं जिससे उम्र की हद में इजाफा होगा, मैं उसका हिस्सा नहीं हूँ। औरंगजेब का औरंगजेब, बस ये आखिरी सवाल है। ये खातून सर मैं अर्ज़ कर देता हूँ, आपने बड़ा अच्छा सवाल किया। मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट ने हमें तजवीज़ दी है कि आप मुकामी हुकूमतों को मजबूत बनाने के लिए आइन के आर्टिकल 140A में मुनासिब तरामीम करें, क्योंकि सारी पावर जो है वो सूबाई हुकूमतों में मरकूज़ कर गई है। वो ट्रिकल डाउन इफेक्ट जो हम चाहते थे वो नहीं आ रहा। हमने उनसे ये तय किया हुआ है कि हम वो तरमीम भी कंसेंसस से थ्रू करवाएंगे, लेकिन इस पैकेज का वो हिस्सा नहीं है। कुछ जमातों को उस पर एतराज़ है। सर एक सेकंड। इसी तरह बलूचिस्तान अवामी पार्टी और नेशनल पार्टी ने हमें तजवीज़ दी कि बलूचिस्तान की सूबाई असम्बली की नशिस्तें हैं उनमें इजाफ़ा किया जाए। उसमें भी ANP और दीगर जमातें भी स्टेक होल्डर हैं, जमीयत उलमा इस्लाम भी स्टेक होल्डर है, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून भी स्टेक होल्डर है। उनसे भी हमारा ये वादा है कि जो जैसे मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट का मुसवदा है इसी तरह उनका भी है। ये अब अगले फेज़ में इंशाअल्लाह अज़ीज़ ये चीज़ें ज़ेरे गौर आएंगी और हम इन पे कंसेंसस करवाने में कामयाब होंगे। एक खातून अभी आखिरी खातून से कर लें। इस पे कंसेंसस इसलिए नहीं हो सका कि बहुत सारी सियासी जमातों को एतराज़ था कि दुनिया भर की जमहूरियतों में जो अपनी शहरियत है उसी पे इलेक्शन होता है, राइट ऑफ वोट उनका है, लेकिन हमने उसे ड्रॉप नहीं किया। ये जो चीज़ें सेकंड फेज़ में गई हैं लार्जर कंसेंसस डेवलप करने के लिए, और हमें उम्मीद है कि इस पे PTI भी और दीगर जमातें भी शामिल होंगी। आखिरी जी सर एक सेकंड आपको कल मौका दिया था, आपको कल आप बोले थे ना। एक सेकंड क्रॉस मेरा भाई मेरा सुना। वैसे मुझे इस बात का बड़ा अफसोस है कि एक खातून है पूरे मजमे में। आप बस कर दे, एक खातून पूरे मजमे में आप उसे सवाल नहीं करने दे रहे हैं। आप तशरीफ रखे, ये बड़ी गलत बात है, ये बिल्कुल गलत बात है कि एक खातून को अगर माइक दे, हद हो गई है आपकी। नहीं, मैंने बड़ी वजाहत से अर्ज की है, मैं समझाने में शायद नाकाम रहा हूँ। 65 ईयर्स इज द कट ऑफ डेट। 65 साल पे रिटायरमेंट है और मियादे ओहदा 3 साल से आगे नहीं जाएगी। अगर आप 1.25 साल से चीफ जस्टिस हैं और आप 65 साल के हो गए तो आपके पहले की तरह रिटायरमेंट हो जाएगी। लेकिन रिवर्स ऑर्डर में अगर आप 64 साल के हैं और आपके 3 साल पूरे हो गए हैं तो आपकी रिटायरमेंट हो जाएगी। इस कॉन्स्टिट्यूशनल बिल नहीं मिलेगा। बहुत शुक्रिया।